बादशाहों से मिला है न तवंगर से मिला है। अल्लाह का इरफान इसी दर से मिला। औरों को मिला है तो मुकद्दर से मिला है, मुझको तो मुकद्दर भी तेरे दर से मिला है। मेरी खुशकिस्मत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरत साद बिन अबी वक्कास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो आप सबसे पहले इस्लाम लाने वालों में तीसरे या चौथे नंबर पर थे। हजरत साद बिन अबी वक्कास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के इस्लाम लाने से रसूल अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत मुसर्रत हुई। उन्हें ये एजाज़ हासिल था कि ये रिश्ते में रसूल अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामूज़ाद भाई लगते थे, चूँकि ये बनु ज़हरा कबीले से थे और बनु ज़हरा रसूल अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा माजिदा का ख़ानदान है। इस क़राबतदारी का खुद रसूल अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बाज़ औक़ात तज़किरा फरमाया करते थे। एक दफ़ा का जिक्र है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबाए कराम की महफिल में बैठे हुए थे। आपने साद बिन अबी वक्कास को सामने से आते हुए देखा और खुशी से झूमते हुए फरमाया, ये मेरे मामू आ रहे हैं, कोई इन जैसा अपना मामू तो दिखलाए। हजरत साद बिन अबी वक्कास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इनका इस्लाम कबूल करना इनके लिए कोई आसान साबित न हुआ, बल्कि इनको बड़े तलख तजर्बात से गुजरना पड़ा। राह खुदा में उन्होंने सख्तियाँ झेली, अज़ियतें बर्दाश्त की, मसाइब व मुश्किलात की चक्की में पिसे। इनाम व इकराम के तौर पर अल्लाह ताला ने इनके हक में अपने कलाम मुक़द्दस कुरान मजीद में आयात नाजिल की। उनके इन तजर्बात की दास्तान हजरत साद बिन अबी वक्कास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की जुबानी सुनते हैं। हजरत साद बयान करते हैं, इस्लाम कबूल करने से 3 रात पहले मैंने ख्वाब में देखा कि मैं खौफनाक तारीकियों में डूबता जा रहा हूँ। अचानक क्या देखता हूँ कि एक चांद जगमगा रहा है, मैं उसी की तरफ लपका हूँ। मैं ये देखकर हैरान रह गया कि मुझसे पहले चंद लोग महताब के करीब पहुँच चुके हैं। मैंने गौर से देखा तो मुझे ज़ैद बिन हारिस, अली इब्ने अबी तालिब और हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो दिखाई दिए। मैंने उनसे पूछा, आप कब यहाँ तशरीफ लाए? उन्होंने बताया, बस अभी आए हैं। जब सुबह हुई तो मुझे ये पता चला कि रसूल अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पसे पर्दा अल्लाह के दीन की दावत दे रहे हैं। मैं भांप गया कि अल्लाह ताला मेरे साथ खैर व बरकत का इरादा रखते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपने फजल करम से चाहते हैं कि मुझे कुफर की तारीकियों से निकाल कर रुश्द व हिदायत की रोशनियों तक पहुँचा दें। मैं उसी वक़्त बिला ताख़ीर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलाश के लिए चल पड़ा। मोहल्ला अजियाद की एक घाटी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई। आप नमाज असर से फारिग हो चुके थे। मैंने इस्लाम कबूल करने की तमन्ना की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कमाल मोहब्बत और शफ़क़त से मुझे मुशर्रफ व इस्लाम किया। उसी वक़्त मेरे सामने वही आली मकाम 3 हज़रात आए जिन्हें मैंने ख्वाब में देखा था। बाद अज़ा हज़रत साद बिन अबी वक्कास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अपने इस्लाम कबूल करने की दास्तां बयान करते हुए इरशाद फरमाते हैं कि जो ही मेरी माँ ने मेरे हल्का बगोश इस्लाम होने की खबर सुनी तो आग बगोला हो गई। मुझे अपनी माँ से वालेहाना अकीदत व मोहब्बत थी। मैं उनकी खिदमत को अपने लिए बहुत बड़ा एजाज़ समझता था। उन्होंने मुझसे खफा होकर पूछा, ऐ साद, ये कैसा दीन है कि जिसने तुझे अपने माँ बाप के दीन से मुनहरिफ कर दिया? बाखुदा या तो तुम ये दीन तरक कर दो, वरना मैं मरते दम तक कुछ ना खाऊंगी और ना पानी का घूंट हलक से नीचे उतारूंगी, यहाँ तक कि इसी हालत में मेरी मौत वाक़या हो जाएगी और गम से तेरा कलेजा फट जाएगा, नदामत और शर्मिंदगी तेरा मुकद्दर बन जाएगी और जिंदगी भर लोग तुझे ताने देते रहेंगे। मैंने कहा, अम्मी जान, खुदा के लिए ऐसा ना करना, मुझे आपसे इंतहाई अकीदत है, लेकिन मुझे ये दीन आपसे भी ज्यादा प्यारा है, मैं इसे हरगिज नहीं छोड़ूंगा। लेकिन वो अपनी इस धमकी पर कायम रही। उन्होंने खाना पीना छोड़ दिया। कई रोज उसने बगैर खाए पिए गुजार दिया। बाखुदा या तो तुम ये दीन तरक कर दो, वरना मैं मरते दम तक कुछ ना खाऊंगी और ना पानी का घूंट हलक से नीचे उतारूंगी, यहाँ तक कि इसी हालत में मेरी मौत वाक़या हो जाएगी और गम से तेरा कलेजा फट जाएगा, नदामत और शर्मिंदगी तेरा मुकद्दर बन जाएगी और जिंदगी भर लोग तुझे ताने देते रहेंगे। मैंने कहा, अम्मी जान, खुदा के लिए ऐसा ना करना, मुझे आपसे इंतहाई अकीदत है, लेकिन मुझे ये दीन आपसे भी ज्यादा प्यारा है, मैं इसे हरगिज नहीं छोड़ूंगा।
لیکن وہ اپنی اس دھمکی پر قائم رہیں۔ انہوں نے کھانا پینا چھوڑ دیا، کئی روز اس نے بغیر کھائے پیے گزار دیے، جس سے اس کا جسم لاغر ہو گیا، ہڈیاں کمزور ہو گئیں۔ میں تھوڑے تھوڑے وقفے کے بعد ان کے پاس آتا اور التجا کرتا کہ کچھ کھا پی لیں، لیکن وہ پہلے سے بھی زیادہ شدت کے ساتھ انکار کر دیتی اور بڑے وثوق سے کہتی، میں مرتے دم تک نہ کچھ کھاؤں گی اور نہ پانی پیوں گی۔ ہاں، اگر تجھے میری زندگی عزیز ہے تو یہ دین چھوڑ دے۔ جب میں نے یہ صورتحال دیکھی تو میں نے واشگاف الفاظ میں کہہ دیا، امی جان، بلا شبہ مجھے آپ سے محبت ہے، لیکن آپ سے کہیں زیادہ اللہ تعالیٰ اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عزیز ہیں۔ اللہ کی قسم، اگر تیرے جسم میں 1000 جان بھی ہوں اور وہ ایک ایک کر کے کفش انصری سے پرواز کر جائے، تب بھی میں اپنے دین کو نہیں چھوڑوں گا۔ جب ماں نے میرا یہ پختہ عزم دیکھا تو اسے یقین آ گیا کہ میں اس نازک صورتحال سے متاثر ہو کر اپنا دین قطعاً نہیں چھوڑوں گا، تو اس نے بادل نخواستہ کھانے کے چند لقمے لیے اور تھوڑا سا پانی پیا، اور ادھر اللہ جل شانہ نے اب ہمارے بارے میں یہ آیت نازل کر دی، اور اگر وہ دونوں تجھ پر دباؤ ڈالیں، یعنی والدین، کہ میرے ساتھ تو کسی کو شریک کرے جسے تو نہیں جانتا، تو ان کی بات ہرگز نہ ماننا، دنیا میں ان کے ساتھ نیک برتاؤ کرنا۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کے اسلام قبول کرنے سے مسلمانوں کو بہت تقویت ملی۔ غزوہ بدر میں حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے بھائی عمیر رضی اللہ تعالی عنہ نے جو کارہائے نمایاں سر انجام دیے وہ ناقابل فراموش ہیں۔ عمیر ابھی بچے تھے، سن بلوغت کو بھی نہیں پہنچے تھے۔ جب رسول اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لشکر اسلام کا معائنہ کیا تو عمیر رضی اللہ تعالی عنہ چھپ گئے۔ انہیں اس بات کا اندیشہ تھا کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نگاہ پڑ گئی تو مجھے چھوٹا سمجھ کر واپس لوٹا دیا جائے گا، لیکن پھر بھی رسول وسلم نے انہیں دیکھ لیا اور بچہ سمجھ کر واپس لوٹا دیا۔ یہ فیصلہ سن کر حضرت عمیر رضی اللہ تعالی عنہ نے زارو قطار رونا شروع کر دیا۔ ان کی یہ حالت دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ترس آ گیا اور انہیں جہاد میں شریک ہونے کی اجازت دے دی۔ اجازت ملنے پر ان کے بھائی حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ شادہ و فرحاں ان کی طرف آئے، اپنے ہاتھ سے ان کے کندھے پر تلوار لٹکائی اور پھر دونوں بھائی جذبہ جہاد سے سرشار ہو کر میدان کارزار میں اترے۔ جب مارکہ آرائی ختم ہوئی تو حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ اپنے چھوٹے بھائی عمیر کو سرزمین بدر میں دفن کر کے اکیلے مدینہ طیبہ واپس لوٹے، کیونکہ عمیر نے میدان بدر میں جام شہادت نوش فرمایا تھا اور اللہ تعالیٰ کے جوار رحمت پہ پہنچ چکے تھے۔ غزوہ احد میں درے کی جانب سے دشمن نے اچانک زوردار حملہ کیا تو مسلمانوں کے قدم لڑکھڑا گئے۔ رسول اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس 10 صحابہ کرام بھی نہ رہ گئے تھے۔ اس نازک موقع پر حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ نے اس جرت اور مہارت کے ساتھ تیر اندازی کی کہ دشمن میں سے جسے تیر لگتا وہ وہیں ڈھیر ہو جاتا۔ اس میدان میں ان کا کوئی نشانہ بھی خطا نہ گیا۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ ماہرانہ تیر اندازی دیکھی تو حوصلہ دلاتے ہوئے ارشاد فرمایا، سعد تیر اندازی جاری رکھو، میرے ماں باپ آپ پر قربان، سعد تیر اندازی جاری رکھو۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ عمر پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلے ہوئے اس جملے پر فخر کرتے رہے۔ اکثر فرمایا کرتے کہ تمام صحابہ کرام میں مجھے یہ اعزاز حاصل ہے کہ رسول اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میرے ماں باپ آپ پر قربان کا جملہ صرف میرے لیے استعمال کیا، لیکن حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ اپنی عظمت کے نقطہ عروج پر اس وقت پہنچے جب سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے ایران پر ایسی چڑھائی کا ارادہ کیا جس سے ایرانیوں کی سلطنت کا خاتمہ ہو، ان کا تخت منہدم ہو جائے، سرزمین ایران سے بت پرستی کی جڑیں اکھاڑ پھینکی جائیں۔ آپ نے تمام سرکاری نمائندوں کو خطوط ارسال کیے اور ان میں لکھا کہ جس کے پاس اسلحہ، گھوڑے یا جو کچھ بھی جنگی سامان موجود ہے اسے فوراً میری طرف روانہ کر دیں۔ آپ کا حکم ملتے ہی ہر طرف سے مجاہدین کے قافلے مدینہ طیبہ پہنچنے شروع ہو گئے۔ جب تمام وفود مدینہ پہنچ گئے تو سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے ارباب حل و عقد سے مشورہ کیا کہ لشکر اسلام کا سالار کسے بنایا جائے۔ تمام نے یک زبان ہو کر کہا، سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کو۔ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے انہیں
اپنے پاس بلایا اور لشکر اسلام کا جھنڈا ان کے سپرد کر دیا۔ جب یہ لشکر جرار مدینہ طیبہ سے روانہ ہونے لگا تو سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ الوداع کہنے کے لیے اٹھے اور سپہ سالار کو وصیت کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، اے سعد یاد رکھنا اللہ تعالیٰ کے ہاں خاندانی برتری کوئی حیثیت نہیں رکھتی، وہاں تو صرف اطاعت کو ہی بلند مقام حاصل ہے، دنیاوی اعتبار سے معزز اور کم